तेरी औकात बताने की कसम खाई है, तेरी औकात बताने की कसम खाई है। गुंचा है गुलेतर नहीं अच्छाई हुआ, एक कतरा है समंदर नहीं अच्छाई हुआ, ये लड़े मर्दी है सरवर नहीं अच्छाई हुआ। करबला में कोई खैबर नहीं अच्छाई हुआ, करबला में भी अगर एक दरे खैबर होता तो ये बच्चा अली असगर नहीं हैदर होता। मैंने देखा न सिपाही अली असगर की तरह, ये वो कतरा है जो चढ़ता है समंदर की तरह, खून में जोश है असगर की भी हैदर की तरह, दस्ते शब्बीर पर चमका की ये नैयर की तरह। मिसले अब्बास ये सकाए हरम भी होता, नौजवान होता तो हाथों में अलम भी होता। मैंने शेर कुर्बान कर दिया जानबूझ के, नौजवान मैंने 4 मिसरे पढ़ने के लिए सिर्फ मुतवज्जो करने के लिए, नौजवान होता तो हाथों में अलम भी होता। अली का जिक्र है क्या इनके घर का बच्चा भी। लोग कहते हैं बेज़बान असगर, बेज़बान असगर, बेज़बान असगर। उलमा इकराम की मौजूदगी में, मीर नज़ीर बाकरी साहब के मौजूदगी में, खादिम शब्बीर नकवी नसीराबादी की मौजूदगी में ये शेर पढ़ रहा हूँ आपकी तरफ से पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया तक ये शेर पहुंच जाए कि मैंने देखा ना सिपाही अली का जिक्र है क्या इनके घर का बच्चा भी। लोग कहते हैं बेज़बान असगर, बेज़बान असगर, बेज़बान असगर, मगर शायर की फिक्र वहां पहुंचती जहां सूरज की किरणें पहुंचती। अली का जिक्र है क्या उनके घर का बच्चा भी। अब तलक के सभी दास्तान जानता है, और जमाने वालों जिसे बेज़बान कहते हो वो बेज़बान 72 ज़बान जमाने वालों जिसे बेज़बान कहते हो वो बेज़बान 72 ज़बान जानता है। जमाने वालों, नहीं शिकारपुर यहीं से बहुत करीब है। नाजिम शिकारपुरी का एक शेर ऐसा आया कि इस फिक्र का ना शेर इंडिया में कहा गया, ना पाकिस्तान में, ना बांग्लादेश में, ना कहीं जहाँ जहाँ उर्दू ज़बान बोली समझी जाती है इस फिक्र का शेर नहीं कहा गया। शिकारपुर यहीं से करीब है, मैं शेर सुना देता हूँ। अली का जिक्र है क्या उनके घर का बच्चा भी। अब तलक के सभी दास्तान जानता है, रगों में खून जबकि दौड़ता हो कुल्ले ईमा का अगर एहसास कर लेंगे तो घर पे जाके सोचेंगे शेर को कि रगो। नाजिम शिकारपुरी का शेर अगर एहसास कर लेंगे तो खुदा की कसम घर पे सोचेंगे कि अली का जिक्र है क्या इनके घर का बच्चा भी। रगों में खून जबकि दौड़ता हो कुल्ले ईमा का, तो फिर मोहतात इतने क्यों अली असगर न हो जाएं। गले पर तीर खाकर इसलिए नोए नहीं असगर कि सूखे होंठ अश्कों की नमी से तर न हो जाए। गले पर तीर खाकर इसलिए रोए नहीं असगर कि सूखे होंठ अश्कों की नमी से तर न हो जाएं, कि सूखे होंठ अश्कों की नमी से तर न हो जाएं। इन्हीं मिसरों के साथ एक आलिम दीन भी हैं, नाजिम भी हैं, शायर भी हैं, जाकिर भी हैं। तमाम खूबियाँ एक मकाम पर जब पहुँच जाएं तब जनाब मौलाना इंतखाब आलम एडवोकेट बनता है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ आली जनाब मौलाना इंतखाब आलम एडवोकेट साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ। आप हजरात से गुजारिश है कि नारे सलवात से इस्तकबाल करें। क़िबला 4 में से देखेंगे सरकार हालात हाजरा पे हैं, मुलादा फरमा ले। हो मधे अली लब पर और चाल हरीफाना, हो मधे अली लब पर और चाल हरीफाना, एहसास के शीशों को पत्थर से न टकराना। बखिन की सदा दे लो मैदान में जरा आकर, फिर शौक से गूंगों की बस्ती में चले जाना। फिर शौक सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को। मौला के दुश्मनों का तरफदार कौन है और आले मुस्तफा का वफादार कौन है। हमने अली के जिक्र को छेड़ा है इसलिए ये देखना है साहिब किरदार कौन है। ये देखना है साहिब किरदार कौन है। हज़रत ज़रा सी इतने खूबसूरत अंदाज से पढ़ रहे थे जनाब मनोवर जलालपुरी साहब, उसके सामने मेरा तहत थोड़ा सा नहीं थोड़ी आप तवज्जो फरमा लें। अरे मौला एक सलवार नजर करें मौला की बारगाह में, आप तवज्जो करें। आसमानों पे जो हीरे से जड़े रहते हैं, शबरों सब देखेंगे शायद पहली बार, ये तो मनोवर है। आसमानों पे जो हीरे से जड़े रहते हैं वो सितारे तेरी चौखट पे पड़े रहते हैं। आसमानों पे जो हीरे से जड़े रहते
رہتے ہیں، وہ ستارے تیری چوکھٹ پہ پڑے رہتے ہیں، لفظ محتاج ہیں تعریف میں تیری زہرا، تیری تعظیم کو مرسل بھی کھڑے رہتے ہیں۔ لفظ محتاج ہیں، لفظ محتاج ہیں تعریف میں تیری زہرا، تیری تعظیم کو مرسل بھی کھڑے رہتے ہیں۔ پھر ملاحظہ کر لیں یہ چار مثلیں، اس بات کے لیے کہ جو حالت حاضرہ ہے اس کے مطابق ہمیں اپنے آپ کو ڈھالنا ہے، اور صرف نوجوان بچوں کے لیے نظر کر رہا ہوں کہ مفلسی میں بھی عقیدے کو بچا رکھا ہے۔ پھر توجہ کریں سرکار، بھائی آپ شاید پہلی بار سنیں گے کہ مفلسی میں بھی عقیدے کو بچا رکھا ہے، خود کو بہلول کا دیوانہ بنا رکھا ہے۔ توجہ کریں قبلہ، مفلسی میں بھی عقیدے کو بچا رکھا ہے، خود کو بہلول کا دیوانہ بنا رکھا ہے۔ کیا جھکائے گا مجھے وقت کا ہارون رشید، میں نے عباس کے پرچم کو اٹھا رکھا ہے۔ کیا جھکائے گا مجھے، کیا جھکائے گا مجھے وقت کا ہارون رشید، میں نے عباس کے پرچم کو اٹھا رکھا ہے۔ پھر سنیں چار مصرے، نظیر باقری صاحب قبلہ محتاج دعا ہوں سرکار، آپ حضرات کا فکر کیجئے گا کہ جذبہ قمبر و میسم کو جگائے رکھیے، جذبہ قمبر و میسم کو جگائے رکھیے، پرچم حضرت عباس اٹھائے رکھیے، جذبہ قمبر و میسم کو جگائے رکھیے، پرچم حضرت عباس اٹھائے رکھیے، جب تلک خانہ کعبہ میں نہ ماتم کر لے میرے مولا مجھے مرنے سے بچائے رکھیے۔ عجیب بات ہے، جب تلک خانہ کعبہ میں نہ ماتم کر لے میرے مولا مجھے مرنے سے بچائے رکھیے، رخ سے نقاب غیب اٹھا دو اسی برس۔ یہ میرے بھائی تھوڑا نوجوان لوگ توجہ کر لیں، قبلہ آپ کے دربار سے خالی ہاتھ نہ جانا چاہیے، توجہ کریے گا کہ رخ سے نقاب غیب اٹھا دو اسی برس، جلوہ جہاں کو اپنا دکھا دو اسی برس۔ غیبت میں رہ کے کہتی ہے مولا سے ذوالفقار، قصہ یزیدیوں کا مٹا دو اسی برس، قصہ یزیدیوں کا۔ ایک سلوات نذر کر دیں مولا کی بارگاہ میں۔ مصیبتوں میں سہارے دکھائی دیتے ہیں، مصیبتوں میں، پھر آپ توجہ کر لیں سرکار ہاتھ جوڑ کے، مصیبتوں میں سہارے دکھائی دیتے ہیں، بھنور کے پاس کنارے دکھائی دیتے ہیں، یہ سچ ہے پردہ غیبت میں ہے امام مگر جو ان کو دل سے پکارے دکھائی دیتے ہیں، جو ان کو دل سے پکارے دکھائی دیتے ہیں۔ سردار مصطفیٰ ہیں رسالت کے شہر میں، کوشش کر رہے ہیں۔ پھر ہم نے کہا اتنے اچھے لوگوں کے بعد میرے جیسے کا نمبر، یہ کمال ہے میرے لیے، معراج بھی ہے کہ مصیبتوں میں سہارے دکھائی دیتے ہیں، سردار مصطفیٰ ہیں رسالت کے شہر میں، ممتاز مرتضیٰ ہیں امامت کے شہر میں، ایوان تو بہت ہیں شہیدوں کے جاں بجاں، مینار ہیں حسین شہادت کے شہر میں۔ یہ دو مصرے، مینار ہیں حسین شہادت کے شہر میں، سجدے بہت ہوئے ہیں مگر سجدہ حسین تنہا چمک رہا ہے عبادت کے شہر میں۔ سجدے بہت ہوئے ہیں، سجدے بہت ہوئے ہیں مگر سجدہ حسین
تنہا چمک رہا ہے عبادت کے شہر میں. اب نوجوان بچوں کے لیے پھر عرض کر رہا ہوں، یہ گھبرانے کی بات نہیں ہے. حسینیت کی ابھی ایک بہار باقی ہے. توجہ کرنے سرکار، تھوڑی سی آپ توجہ فرما لیں. حسینیت کی ابھی ایک بہار باقی ہے، یزیدیت پہ ہمارا ادھار باقی ہے. یا اللہ، تھوڑا غازی آباد والے تھوڑی آپ توجہ کریں، 2-3 شعر پڑھنا ہے بس اس کے. حسینیت کی ابھی ایک بہار باقی ہے، یزیدیت پہ ہمارا ادھار باقی ہے. اٹھا کے سر نہ چلے اہل بیت کے دشمن، جو سر اڑاتی ہے وہ ذوالفقار باقی ہے. جو سر اڑاتی ہے وہ ذوالفقار باقی ہے. علی کے نام کے نعرے لگا رہے ہیں وہی، علی کے نام کے نعرے لگا رہے ہیں وہی، رگوں میں جن کے حسینی خمار باقی ہے. ماشاءاللہ. علی کے نام کے، یہ 2 میں سے سنے گئے، علی کے نام کے نعرے لگا رہے ہیں وہی، رگوں میں جن کے حسینی خمار باقی ہے. مٹا کے رکھ دیا ہوتا نبی کے دشمن کو، مگر کسی کا ہمیں انتظار باقی ہے. مگر کسی کا ہمیں انتظار باقی ہے. یزیدیت کے جنازے کو پھونکنے کے لیے، یزیدیت کے جنازے کو پھونکنے کے لیے حسینیوں کی یہ لمبی قطار باقی ہے. ایک صلوات بھیجتا محمد علیہ محمد علیہ السلام. بس جلدی سے سن لیں، محبت کے 2-3 شعر پڑھنا ہے. اور سبھی نے اپنے اپنے انداز سے کہا ہے. کوشش ہے اس بات کی کہ جبین وقت پہ لکھا حسین زندہ آباد، جبین وقت پہ لکھا حسین زندہ آباد، شہادتوں کا تتمہ حسین زندہ آباد، ہر ایک ولی کا وظیفہ حسین زندہ آباد، فضیلتوں کا منارہ حسین زندہ آباد، دیار کرب و بلا کے ہر ایک ذرے پر لکھا ہوا ہے بس اتنا حسین زندہ آباد. جو دیکھا پشت نبی پر حسین بیٹھے ہیں، ہر ایک نمازی یہ بولا حسین زندہ آباد. جو پایا شاہ سے رومال فاطمہ زہرا، لگایا حر نے یہ نعرہ حسین زندہ آباد. تمہارے نفس کو وہ نفس مطمئن کہہ کر خدائے پاک پکارا حسین زندہ آباد. علی کے بیٹے نے ساحل پہ خون سے اپنے کٹا کے شانوں کو لکھا حسین زندہ آباد. بس 2 شعر سن لیں. بچا جو دین الہی دہم کو کربل میں، بچا جو دین الہی دہم کو کربل میں، یہ بولی فاطمہ زہرا حسین زندہ آباد. شہید ہو گئے بچے نہ بچ سکا بھائی. اس کے بعد کا مسئلہ، شہید ہو گئے بچے نہ بچ سکا بھائی، اور اس پہ شکر کا سجدہ حسین زندہ آباد. اور اس پہ شکر کا سجدہ حسین زندہ آباد. آخری چیز سنیں. بنی امیہ کی صورت پہ مار کر ٹھوکر، بنی امیہ کی صورت پہ مار کر ٹھوکر، کہے یزید کا بیٹا حسین زندہ باد.